اللهم على محمد وآله وبارك وسلم وسلم عليه محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہ جن کو سرکار بلاتے ہیں وہ لوگ خدا کا ہے قسمت کے سکندر ہے جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں پہلی سچ کی ادب ہے صحابہ نے ادب کیا ادب کی وجہ سے کیا مقام حاصل کیا جتنے ادب کرنے والے ہیں وہ الف کا جواب ہے ہمارا عقیدہ خاص اور خود تو عبداللہ کا عقیدہ ہمارا عقیدہ صحابہ والا عقیدہ ہمارا عقیدہ نبی کا عقیدہ اللہ ہمیں ایسا عقیدہ دار کہہ دے اللہ سب کی پریشانیاں دور فرمائے دربار کا پہ پوری دنیا دے جتھے علماء ہے اللہ انہاں دی حفاظت پائے اگر عالم دین ہوتے لوگ کتے بھی لے کھاتے عالم دین دا قدر کرو اپنے بچوں دین دی تعلیم پڑھاؤ اس میں ہماری بڑی کامیابی ہے اللہ سب کو آخرت کا فکر عطا فرمائے اللہ سب دے گناہ معاف فرمائے اللہ ملک دی ملک چلانے والا دی فوج دی پولیس دی علماء دی مشائخ دی حفاظت پائے اللہ سب کی تیز عمر جو سلام میں پریشان ہے یہ ہمارے لیے سبق ہے ہر بندے کو اپنے دوست نال پیار ہے یا رب نال اپنے دوست نال پیار نہیں رب نال اپنے دوست نال پیار نہیں زیادہ جو لوگ پریشان سدا والے ہیں اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما اللہ جو جانی مالی خدمت کرے والے اللہ ان کو اجر عطا فرمائے اللہ ہمیں اپنے نبی کے نقش قدم پر چلنے کی ہمت سمجھ توفیق عطا فرما اگر تمہارے بچے آپ کے دین مان جائیں ہم کبھی کا ناکام نہیں ہو سکتے زیادہ آج میں دین ڈھونڈتے تو لوگ کتے بھی نہیں کھاتے یہی ہماری جد و جہد ہے ہمارے مرشد نے نکاح ایسی کی تھی ہمارے جد و جہد ہے اپنے بچوں کو بچیوں کو دین دین نہیں پڑھاؤ دین کرنا خدا کے رسول کی کلام پڑھنے والا قرآن مجید اللہ کی کلام حدیث نبی کی کلام یہ دنیا کی کلام ہے پیسے واسطے آیا ہے عبادت واسطے وہ نہیں کرنا سارے کامیاب ہوتے ہو اللہ صاحب کو عمل کرنے کا مطلب کی کتاب ہے یا اللہ تیرے دربار سے آنے والے ہیں سب کیا چاہے تو عمر دل کو پورا یا اللہ جو بیمار ہو صحت عطا فرما جو بے اولاد دے اولاد عطا فرما یا اللہ یا رحیم یا ستار یہ دربار سدا سلامت رہے جنہوں نے جد و جہد کر کے یا اللہ جد و جہد کی تھی انہوں نے جانی مالی خدمت کرنے کا سدا اور اجر عطا فرما ہے جو بچے پڑھ ڈال مدین یا اللہ ان کو جذبہ عطا فرما اور پڑھانے والوں کو اجر سدا عطا فرما سب اللہ تعالیٰ خیر کر کے ہی نور عرش ہی عظیم عرش ہی محمد نواز